انسداد دہشت گردی عدالت نے انسداد منشیات کیس میں رانا ثناءاللہ کی ضمانت کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ جسٹس شاکر حسن نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما کو جیل منتقل کر دیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ کی ضمانت کی درخواست پر سماعت لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں ہوئی۔ جسٹس شاکر حسن نے درخواست کی سماعت کی۔ عدالتی کارروائی شروع ہونے پر فاضل جج نے وکیل ANF سے استفسار کیا، کیا رانا ثناءاللہ کے کیس کا تمام ریکارڈ مکمل ہو چکا ہے؟ وکیل استغاثہ نے عدالت کو بتایا کہ رانا ثناءاللہ کے کیس کا تمام ریکارڈ مکمل ہو چکا ہے۔ رانا ثناءاللہ کے وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ ANF نے موقع پر کوئی کارروائی نہیں بلکہ آفس پہنچ کر جھوٹی FIR درج کی گئی ہے۔ سیف سٹی کے کیمروں نے ہمارے موقف کو درست ثابت کیا۔ سیف سٹی کی فوٹیجز کے مطابق رانا ثناءاللہ کی گاڑی 3:34 پر کینال روڈ پر پہنچی۔ رانا ثناءاللہ کی گاڑی کی CCTV فوٹیج کو ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا۔ رانا ثناءاللہ کی درخواست سے ضمانت سیف سٹی کا ریکارڈ آنے کے بعد دوبارہ دائر کی گئی۔ عدالت نے دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد رانا ثناءاللہ کی ضمانت کی اپیل مسترد کر دی، جس کے بعد رانا ثناءاللہ کو جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔